won't accuse anyone of being wrong, yeah? It wouldn't say something to be so wrong. Why is pig haram? Because I had attended a Christian. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों डॉक्टर जाकिर नाइक से इज्तिमा में एक ईसाई खातून जिसका नाम ऑर्नेला था, उसने इंतहाई दिलचस्प सवाल बड़े अनोखे अंदाज में किया। इस खातून ने कहा कि मैं सूअर का गोश्त खाती हूँ और मुझे नहीं मालूम कि सूअर के गोश्त को हराम इस्लाम में क्यों करार दिया गया है। इस्लाम कहता है सूअर का गोश्त हराम है और ईसाईयत कहती है कि सूअर का गोश्त हराम नहीं है, और मैं तो सूअर का गोश्त खाती हूँ, मुझे बहुत मज़ा आता है। आप बताएं कि इस्लाम में ऐसा क्यों है। दोस्तों इस खातून ने डॉक्टर जाकिर नाइक से जो सवाल किया था वो सवाल इंतहाई दिलचस्प था। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस ईसाई औरत को न सिर्फ कुरान पाक और बाइबल के हिसाब से समझाया, बल्कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने साइंटिफिकली ऐसे साबित किया कि ये औरत हंसती भी नजर आई और शर्मिंदा भी हो गई। एक लम्हा ऐसा आया कि डॉक्टर जाकिर नाइक के साइंटिफिक रीज़न सुन कर पूरा हॉल तालियों से गूंजने लगा और ये औरत शर्माते हुए अपने चेहरे को अपने हाथ से छुपाने लगी थी। डॉक्टर जाकिर नाइक ने आखिर ऐसा क्या जवाब दिया था कि सब लोग हैरान रह गए थे। हमारी आज की वीडियो इसी हवाले से है। दोस्तों आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक देखिए ताकि आप जान सकें कि सूअर खाने के क्या क्या नुकसानात हैं, और इस वीडियो के आखिर में जो डॉक्टर जाकिर नाइक ने सूअर खाने से मुतालिक अहम साइंटिफिक रीज़न बताई है वो जानकर आप हैरान रह जाएंगे। आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं और हम बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब। डॉक्टर जाकिर नाइक ने जवाब में कहा कि मेरी बहन, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि लफ्ज़ हराम का मतलब क्या है। इस्लाम में लफ्ज़ हराम का मतलब है मना किया गया, यानी वो काम जिससे रोका गया हो, यानी कि वो खाने पीने की अशिया जिन्हें हराम करार दिया गया है, ये वो चीज़ें हैं जिन्हें कोई भी मुसलमान नहीं खा सकता। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अब मैं आपको बताता हूँ कि कुरान पाक और बाइबल सूअर के गोश्त के हराम या ना हराम होने से मुताल्लिक क्या कहते हैं। यकीनन आपको समझ आ जाएगा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि किसी भी इंसान के लिए मालूमात का ज़रिया इस्लामी किताबें होती हैं। मुसलमानों के लिए कुरान पाक है, ईसाइयों के लिए बाइबल है। पहले बात कर लेते हैं मुसलमानों के लिए कुरान पाक में क्या कहा गया है सूअर के गोश्त के हवाले से। Allah says in the Quran in Surah Baqarah chapter 2 verse 173, in Surah Ma'idah chapter number 5 verse number 3, in Surah Anam chapter number 6 verse number 145, and Surah Nahl chapter number 16 verse number 115। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि जब हम कुरान पाक का मुतालिया करें तो कुरान पाक में 4 ऐसे मौक़े हैं जहां ये कहा गया है कि सूअर का गोश्त खाना हराम है। वो 4 मौक़े कौन से हैं, डॉक्टर जाकिर नाइक ने वो भी गिनवा दिया। सूरह बकरा चैप्टर 2 आयत नंबर 173, सूरह माइदा चैप्टर 5 वर्स नंबर 3, सूरह इनाम का चैप्टर नंबर 6 और आयत नंबर 145, और सूरह नहल के चैप्टर नंबर 6 आयत नंबर 115 में अल्लाह ताला ने कुरान पाक की इन आयात के जरिए सूअर के गोश्त को हराम करार दिया है। दोस्तों अगले ही लम्हे उस लम्हे ये हॉल तालियों से गूंज उठा जब डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस ईसाई खातून के सामने ये कहा कि सिर्फ कुरान ही नहीं बल्कि बाइबल में भी 3 मकामात ऐसे हैं जहां पर कहा गया है कि सूअर का गोश्त खाना हराम है। और सवाल करने वाली ये औरत जिसने कहा था कि वो सूअर का गोश्त खाना पसंद करती है, मुस्कुराने लगी। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि बुक ऑफ लेविटिक्स चैप्टर नंबर 11 आयत नंबर 7 से 8 में कहा गया है कि सूअर को हाथ ना लगाओ, ये तुम्हारे लिए हराम है, ये नापाक है। दोस्तों ये हिस्सा डॉक्टर जाकिर नाइक ने बाइबल से पढ़कर समझाया था। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि इसी तरह का मैसेज ईसाइयों की किताब बुक ऑफ ड्यूट्रोनोमी चैप्टर नंबर 14 आयत नंबर 8 में भी दिया गया है। तर्जुमा, सूअर का गोश्त तुम्हारे लिए हराम है और ये नापाक है। इसी तरह से ईसाइयों की किताब बुक ऑफ आज़ाया चैप्टर नंबर 65 आयत नंबर 2 से 5 में भी कहा गया है कि तुम सूअर का गोश्त नहीं खाओगे। If you believe in the Bible, then eating pork is prohibited for you, is forbidden for you, is haram for you. If you are a Muslim, if you believe in the Quran, it is prohibited. If you do not believe in the Bible or do not believe in the Quran, let's analyze what does today's reason and logic and science say about pork. डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मैं इस मौके पर उन लोगों के लिए भी वाज़ेह कर देता हूं जो न सिर्फ कुरान पाक को झुटलाते हैं या बाइबल को भी झुटलाते हैं, उन्हें मैं मौजूदा हालात और इस दौर के हिसाब से साइंस के मुताबिक बताता हूं कि सूअर का गोश्त क्यों नहीं खाना चाहिए। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मैं एक मेडिकल डॉक्टर हूं और आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप सूअर का गोश्त खाते हैं तो भी
کم سے کم 70 سے زائد بیماریاں آپ کو لگ سکتی ہیں، اور ان میں سے سب سے زیادہ خطرناک بیماری ٹیپ ورم ہے جو کہ آنت میں ہو جاتی ہے، اور یہ بہت خطرناک اور تکلیف دہ ہے، اور یہ سب سے زیادہ لمبے عرصے تک چلتی ہے۔ یہ بیماری سور کا گوشت کھانے سے ہوتی ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس موقع پر انتہائی حیران کن بات یہ بتائی کہ جو لوگ سور کا گوشت کھاتے ہیں، بھلے اسے بہت اچھے طریقے سے پکا بھی لیا جائے تو اس کے گوشت میں کچھ ایسے سیلز ہوتے ہیں جو پکانے سے بھی زندہ رہتے ہیں، اور جب ہم کھا لیتے ہیں تو ہماری آنتوں کے ذریعے ہمارے خون میں داخل ہو جاتا ہے، اور سور کا گوشت کھانے والے آدمی کے جسم کے ہر حصے تک پہنچتا ہے، آنکھوں میں پہنچ کر آنکھوں کو اندھا کر دیتا ہے، کانوں تک پہنچ کر انسان کی سماعت اس سے چھین لیتا ہے، اور سب سے بڑا مسئلہ تو یہ ہے کہ جب تک سور کا گوشت کھانے والے آدمی کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ اسے یہ بیماریاں ہو چکی ہیں، تب تک بات بہت آگے نکل چکی ہوتی ہے۔ Today science tells us that when you eat pork, it is more of fat building material rather than muscle building material. That's the reason most of the people who are regular pig eaters, they have got tires, they have got flaps. Today science tells us that by eating pork, there are high chances of having atherosclerosis. اس کے علاوہ سائنس یہ بتاتی ہے کہ وہ لوگ جو سور کا گوشت کھاتے ہیں ان کے جسم پر چربی زیادہ چڑھ جاتی ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ آج کی سائنس یہ بھی بتاتی ہے کہ اگر آپ سور کا گوشت باقاعدگی سے کھائیں تو آپ کو ذہنی مریض بنا سکتی ہے، کیونکہ آپ میں ڈپریشن یعنی کہ ہر وقت ٹینشن لینا اور پریشانی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ دوستو دیکھیے اسلام نے کس طرح سے ہمیں مختلف حرام جانوروں کا گوشت کھانے سے بچایا ہے تاکہ ہماری صحت بھی اچھی رہے اور ہماری زندگی بھی اچھی رہے۔ لیکن سوچئے کتنے بدقسمت ہیں وہ لوگ جو دین اسلام کی نعمت سے محروم ہیں اور سور جیسی حرام چیز کا گوشت کھاتے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اس وقت امریکہ میں سب سے زیادہ لوگ ہیں جو ذہنی مریض بن رہے ہیں اور وہ ڈپریشن کا شکار رہتے ہیں، اور ان میں سے اکثریت ان لوگوں کی ہے جو کہ سور کا گوشت کھاتے ہیں۔ اور ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ بھی کہا کہ آج کی سائنس بتاتی ہے کہ دنیا میں سب سے غلیظ مقام جو ہوتا ہے وہیں آپ کو سور ملے گا۔ سائنس ثابت کر چکی ہے کہ سور کا گوشت اور سور بطور جانور سب سے زیادہ غلیظ اور گندا جانور ہے۔ اور دوستو سب سے اہم بات جو ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہی وہ یہ تھی کہ سائنس ثابت کر چکی ہے کہ سب سے بے شرم جانور بھی سور ہی ہے، کیونکہ یہ وہ جانور ہے جو اپنے بچوں کی ماں کو اپنے دوستوں کے ہاتھوں اپنی آنکھوں کے سامنے جنسی عمل کا نشانہ بنتے دیکھ کر خوش ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسے سب سے بے شرم جانور کہا گیا ہے۔ اور ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ آپ مغربی ممالک میں دیکھ لیجئے، وہ لوگ جو سور کا گوشت کھاتے ہیں ان کے ہاں ڈانس پارٹیز ہوتی ہیں، اور رات میں آخر میں یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ ہم اب آپس میں اپنی بیویاں تبدیل کریں گے، یعنی کہ میری بیوی تمہارے ساتھ، تمہاری بیوی میرے ساتھ چلی جائے گی، اور اس طرح سے یہ لوگ زندگی جیتے ہیں۔ اب آپ دیکھ لیجئے سور کا گوشت کھا کر ان کی زندگیاں بھی سور جیسی ہو چکی ہیں، جبکہ الحمدللہ اسلام نے ہمیں اس سب سے بچا لیا ہے۔ اور ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنی بات ختم کرتے ہوئے کہا کہ میں مختصراً یہ کہوں گا کہ سائنس سے یہ ثابت ہو چکا ہے وہ لوگ جو سور کا گوشت کھاتے ہیں وہ سور جیسے ہی بن جاتے ہیں اور ویسی ہی زندگی گزارتے ہیں۔ دوستو اب ہم آ جاتے ہیں ویڈیو کے اس حصے میں جس میں ہم آپ سے کوئی سوال کرتے ہیں اور آپ اس کا کامنٹ کی صورت میں ہمیں جواب دیتے ہیں۔ دوستو چونکہ اس ویڈیو میں سور کے گوشت سے متعلق بات ہوئی ہے تو مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ اس بڑی آفت اور برائی سے بچا رکھا ہے کہ ہم سور کا گوشت نہیں کھاتے، بلکہ اللہ نے ہمیں اس سے بچایا ہے اور ہمارے لیے حلال طریقے سے گائے، بیل، بچڑا، بکرا، دمبا، اونٹ ان سب چیزوں کو حلال قرار دیا ہے۔ عید الاضحیٰ انتہائی قریب ہے، البتہ اس مرتبہ عید الاضحیٰ ویسی نہیں ہوگی جیسی پہلے منائی جاتی رہی ہیں، لیکن آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ اس عید الاضحیٰ پر کیا نیک کام کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ کہ آپ گوشت تقسیم کر کر دوسروں کی مدد کریں گے یا پھر آپ کسی اور طریقے سے دوسروں کی مدد کرنا چاہتے ہیں؟ کامنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار کیجئے، کیونکہ آپ کے کامنٹس پڑھ کر بہت سے لوگ ایسے ہوں گے وہ بھی اسی نیک راستے پر چل پڑیں گے۔ اپنی نیکی ہمارے ساتھ شیئر کیجئے، ہم سب پڑھنے والوں تک پہنچائیں گے۔ دوستو ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے شیئر کر دیجئے تاکہ تمام دیکھنے والوں تک یہ ویڈیو پہنچ سکے اور دنیا بھر کے لوگ یہ جان سکیں کہ سور کا گوشت کھانا حرام کیوں ہے، اس کے کیا فوائد ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to